وبطلت هي لدين انا بدي اقول لك انا بعض لاشيه بھائی مرضیا پڑھائی ہے دونوں جو جس میں تیسرا چاہتا ہے کہ گھر پر جانے کے قابل ہے لیکن ہم زندہ ہیں پتہ نہیں کہ وہ زندہ ہے تیسرا جو ہے قیامت کا ہوتا ہے تو سہیز کے عباس کہ یہ پتہ ہے کہ عمر سی نے تیسرا جو ہے چاہیے ہوا ہے امام کہتے ہیں پہلا جو تھا اعلان کا سرائے صاحب نے اپ کے بغیر میری قبر کھول دی دوسرا جو تھا کیا فرمایا وقال تھی میں اپنے مددگار نے اگلا جملہ جو حسین نے کہا قیامت دشمن مجھے تانا دے چلے جب بات مسائل نیکی کی ہوئی ہے تو مسائل نیکی کی کر لیتے ہیں پاپا عباس پتا ہے صبح عاشور کبھی عباس کی کمر تھامتے تھے اور کچھ کہتے تھے کبھی عباس حسین کی کمر تھامتے تھے اور کچھ کہتے تھے پتا ہے کیا کہتے تھے کبھی حسین کہتے تھے بھائی عباس اگر تم مقبر میں چلے گئے تو سکینہ مر جائے گا ہر جگہ تاش لوگ آ گیا تھا بابا نے کربلا کے لیے مانگا ہے کربلا کے لیے مانگا ہے کربلا کے لیے مانگا ہے نیزے عباس کے پاس تلوار عباس کے پاس زرہ عباس کے پاس خلود عباس کے پاس حسین نے دیکھا اگر عباس چلا گیا تو قیامت آ جائے گی حسین نے عباس کو قریب بلایا اور آ کے کہا بھیا عباس تلوار پھینک دو جی آقا نیزے پھینک دو جی آقا تانے پھینک دو جی آقا روایت کہتی ہے وہ بچی کہتی ہے چلے فرمایا آپ کی بیٹی آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے ہاں سکینہ بتاؤ کیا کہنا چاہتی ہے کہ بابا چچا جنگ جنگ کی اجازت نہیں دیتے لگ دیجیے مگر اتنی تو اجازت دے دیجیے کہ میرا چچا اتنا پانی ڈالے کہ میں سر کی پیاس آ جاتا ہوں بابا بابا پہلے تو میرا بھائی اپنے دہن کو کھولتا تھا اب جلدی دہن نہیں کھولتا ہے لیکن پیاس کی شدت بڑھ گئی ہے اور بابا کا اب دہن کھولنا ہے تو زبان پانی سچی بن گئی ہے اپنے خیمے میں آیا
تو جناب عباس کی زوجہ جناب لبابا خیمے نے دیکھا کہ جناب لبابا سر سے لے کر پاؤں تک برقعے میں ڈھکی ہوئی ہے. تو جناب عباس کہتے ہیں لبابا میں ایسا محسوس کر رہا ہوں کہ جیسے آپ کسی سفر پہ جانا چاہتی ہیں. تو جناب لبابا کہتے ہیں ہاں میرے والی اور مجھے نجف کا راستہ بتا دو. Yeah.
कभी नहीं लगी है तुमने भाई का हमेशा आ रहा था बस एक बाबा भाई को अब उसने कहीं ना करें कभी जिंदगी में भाई नहीं कहा जिंदगी में पहली बार भाई कहा बिल्कुल बस शरीर से बड़ा सा भाई कहने वाले अब हुसैन ने अब्बास के अलग कर दिया लेकर के चले गए खैमे में पहुंचे बीवियों के खैमे में हुसैन पहुंचे अलम को रखा था वापस आ गए जैनब ने आखिरी जुमला है जी फिर को सासे लगा जैनब ने तमाम बीवियों को बुलाया सारी बीवियां आ गई जैनब ने कहा सारी बीवियों से अब अपनी अपनी रिदाई सलाम कर अपनी अपनी रिदाई सलाम